बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 22 अप्रैल 2020 बरोज़ बुध सऊदी अरब की ताज़ा तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की ख़बरें हासिल करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि लम्हा ब लम्हा अपडेट्स आप हासिल कर सकें। सबसे पहली खबर शामिल करेंगे, इकामा एक्सपायर होने पर बैंक अकाउंट बंद नहीं होगा। सऊदी अरेबियन मॉनेटरी अथॉरिटी ने गैर मुल्की खातेदारों से कहा है कि अगर उनमें से किसी एक का अकाउंट इकामे की मियाद ख़त्म होने पर बंद कर दिया गया हो तो वो बैंक से रब्ता करके अकाउंट खुलवा सकता है। अखबार 24 के मुताबिक सामा इससे कबल तमाम सऊदी बैंकों को तहरीरी तौर पर इन्फॉर्म कर चुका है कि अगर किसी का कौमी शनाख्ती कार्ड या इकामा ख़त्म हो जाने की वजह से बैंक अकाउंट बंद कर दिया गया हो तो उसे खोल दिया जाए। एटीएम कार्ड किसी का ख़त्म हो गया हो या ख़त्म होने वाला हो तो 10 शवाल सन 1441 हिजरी तक उसमें तोसी कर दी जाए। सामा ने तमाम बैंकों को हुक्म दिया है कि वो एटीएम कार्ड में तोसी और उन्हें बैंक अकाउंट होल्डर्स तक पहुंचाने का इंतज़ाम करें और इस सिलसिले में उन्हें सहूलतें फराहम करें। शनाख्ती कार्ड या इकामे ख़त्म होने की वजह से किसी का अकाउंट बंद ना करें। अगर बंद कर दिया गया हो तो उसे बहाल कर। सऊदीया का पाकिस्तान के वीज़ों में तोसी का फैसला। सऊदी हुकूमत ने कोरोना वायरस के बायस पाकिस्तानी मजदूरों के लिए एंट्री एग्ज़िट वीज़े में 3 माह की तोसी और दिसंबर तक वीज़ा तोसी की फ़ीस माफ़ करने का ऐलान किया है। सऊदी हुकूमत ने कंपनियों को हदायत की है कि 3 माह तक पाकिस्तानियों को नौकरियों से बरतरफ ना किया जाए और 3 माह तक तनख्वाहें भी अदा की जाएँ। मंगल को पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान के समुंदर पार पाकिस्तानियों के लिए मावन खुसूसी जुल्फ़ी बुखारी ने सऊदी वज़ारत अफ़रादी क़ुव्वत के एक आला ओहदेदार अब्दुल्ला बिन नासिर से वीडियो लिंक पर रब्ता किया। वज़ारत समुंदर पार पाकिस्तानीज़ की जानिब से जारी एलामिया के मुताबिक जुल्फ़ी बुखारी ने पाकिस्तानी मज़दूर और लेबर कम्यूनिटी को दरपेश मसाइल और उनके हल पर तफसीली गुफ्तगू की। इस मौका पर जुल्फ़ी बुखारी का कहना था कि हम इस मुश्किल घड़ी में सऊदी अरब के ताउन का जो है वो भरपूर शुक्रिया अदा करते हैं और उनसे दरख्वास्त है कि वो पाकिस्तानियों की वतन वापसी के लिए खसूसी इक़दामात भी करें। अब्दुल्ला बिन नासिर ने जुल्फ़ी बुखारी को मुकम्मल जो है वो ताउन की यकीन दहानी कराते हुए बताया कि सऊदी अरब ने एंट्री और एग्ज़िट री एंट्री वीज़े है उसकी मुद्दत बढ़ाने का फ़ैसला किया है। दिसंबर तक पाकिस्तानी मज़दूरों के वीज़ों की तोसी बिल्कुल मुफ्त होगी। उन्होंने बताया कि सऊदी कंपनियां आइंदा 3 माह तक मज़दूरों को मुलाजमत से बरतरफ नहीं करेंगी, जबकि तमाम मुलाजमीन को 3 माह तक की अदायगी का सिलसिला भी जारी रखा जाएगा। सऊदी आला ओहदेदार ने कहा कि अब तक बरतरफ होने वाले मुलाजमीन से भी ताउन किया जाएगा। पाकिस्तानी मेहनत कशों को मुकम्मल तनख्वाह और बकाया जात की अदायगी भी यकीनी बनाई जाएगी। सऊदी अरब की जानिब से पाकिस्तान रकम भेजने के लिए STC पे की सहूलत भी मुफ्त करने का ऐलान किया गया है। इसके अलावा दोनों मुल्कों के दरमियान फ़्लाइट ऑपरेशन जल्द शुरू करने पर भी बातचीत की गई। सऊदी आला ओहदेदार का जुल्फ़ी बुखारी ने शुक्रिया अदा किया और सऊदी आला ओहदेदार ने जो है भरपूर ताउन का यकीन दिलाया। ड्यूटी के दौरान मास्क और दस्ताने ना पहनना खिलाफ वर्जी। सऊदी वज़ारत बल्दियात और देही अमूर ने कहा कि म्यूनसिपैलिटी और बल्दियाती कौंसलों के वर्कर्स पर ड्यूटी के दौरान दस्तानों और हिफाजती मास्क का इस्तेमाल ज़रूरी है। ये पाबंदी सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को नए कोरोना वायरस लगने से बचाने के लिए लगाई गई है। सऊदी अरब का रमज़ान में कर्फ्यू औकात में नरमी का ऐलान। सऊदी वज़ारत दाखिला की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि रमज़ान में कर्फ्यू में वक्फे के औकात में इजाफ़ा कर दिया गया है। सऊदी खबरसां एजेंसी SPA ने वज़ारत दाखिला के ज़राए के हवाले से बताया है कि सऊदी अरब के वो इलाके जहां कोरोना वायरस के बचाव के लिए मुस्तकिल लॉकडाउन नहीं है, वहां के रहायशी सुबह 9 से शाम 5 बजे तक अपनी ज़रूरियात के लिए घरों से निकल सकेंगे। ताहम इस दौरान उन्हें दीगर इलाकों में जाने की इजाज़त नहीं होगी। वज़ारत दाखिला की जानिब से एलामिया में कहा गया कि ऐसे शहर और इलाके जहां लॉकडाउन 24 घंटे का नहीं है, वहां रहने वालों को रमज़ान के दौरान सुबह 9 से शाम 5 बजे तक अपनी ज़रूरियात, जिनमें अमूर सेहत, अशिया खुर्दोनूश का हसूल शामिल है, के लिए घरों से निकलने की इजाज़त होगी। वो इलाके या शहर जहां कर्फ्यू और लॉकडाउन 24 घंटे का है, वहां भी कर्फ्यू का नरमी का वक्फा सुबह 9 से शाम 5 बजे तक होगा। ताहम ये अफराद अपने इलाके की हदूद में रहते हुए ही ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी करेंगे।
لاک ڈاؤن والے علاقوں میں رہنے والوں کے لیے گاڑی استعمال کرتے وقت اس امر کی پابندی لازمی ہوگی کہ گاڑی میں ڈرائیور کے ہمراہ صرف ایک شخص ہی ہو۔ بیان میں کہا گیا کہ وہ علاقے جنہیں مستقل طور پر سیل کر کے وہاں کے مکینوں کو آئسولیٹ کیا گیا ہے ان پر پابندی حسب سابق برقرار رہے گی۔ غیر ملکی مکہ اور مدینہ میں املاک کرائے پر حاصل کر سکیں گے۔ سعودی مجلس شورا نے مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ شہروں میں غیر منقولہ پراپرٹی کرائے پر حاصل کرنے کی مشروط اجازت دے دی ہے۔ شورا نے غیر ملکیوں کے قانون ملکیت کی خلاف ورزی کرنے والوں کے لیے سزاؤں میں اضافہ بھی کر دیا۔ المدینہ اخبار کے مطابق مجلس شورا نے غیر منقولہ املاک اور سرمایہ کاری سے متعلق غیر ملکیوں کے قانون ملکیت کی دفعہ 5 میں 2 شقوں کا اضافہ کرتے ہوئے فیصلہ کیا ہے کہ غیر سعودیوں کو مقررہ ضوابط کے تحت مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ شہروں کی حدود کے اندر غیر منقولہ جائیدادیں کرائے پر حاصل کرنے کی اجازت ہوگی۔ کرونا کے مزید 1147 کیسز، 109 ہلاکتیں۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ سعودی عرب میں کووڈ-19 میں مبتلا مریضوں کی تعداد 11,631 تک پہنچ چکی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران سعودی عرب کے مختلف شہروں میں کرونا نے مزید 1147 مریضوں کی تصدیق ہوئی ہے۔ مزید 6 افراد کی ہلاکت کے بعد اب تک اس وبا سے 109 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ سعودی عرب کے مختلف شہروں میں زیر علاج مریضوں میں سے 150 افراد صحت یاب ہو چکے ہیں، جس کے بعد صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 1640 ہو چکی ہے۔ 24 گھنٹے کے دوران کووڈ-19 کے سب سے زیادہ مریضوں کی تصدیق مکہ مکرمہ میں ہوئی، جن کی تعداد 305 تھی۔ مدینہ 299، جدہ 171، ریاض 148، الحفوف 138، طائف 27، الجبیل 12، تبوک 10، خلیص 8، بریدہ 6، دمام 5، المخواہ 3 اور انیزہ، الہدہ، ارعر، زہران میں 2 مریض سامنے آئے۔ حائل، اسیر، الجوف، الکنفذہ، الکریات، سبت، العلایہ، الکری اور الباحہ میں بھی ایک شخص میں کرونا وائرس کی تصدیق ہونے کے بعد سعودی عرب میں مجموعی مریضوں کی تعداد 11,631 تک پہنچ چکی ہے۔ کرفیو کے دوران غیر ملکیوں کو سمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی گئی۔ سعودی عرب کے علاقے قصیم میں پولیس نے کرفیو کے دوران ورکرز کی سمگلنگ کی کوشش کرنے والے غیر ملکی ٹرک ڈرائیور کو گرفتار کر لیا۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق وزارت داخلہ کرفیو کے دوران ٹرک ڈرائیوروں کو، نقل و حمل میں استعمال ہونے والی گاڑیوں کے ڈرائیوروں کو ضرورت کا سامان لانے لے جانے اور کھانے پینے کی اشیاء بروقت مہیا کرنے کی ضرورت کے پیش نظر کرفیو سے استثناء دیے ہوئے ہیں۔ قصیم پولیس نے ایک بیان میں کہا کہ پاکستانی ٹرک ڈرائیور نے اس سہولت کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے راتوں رات مالدار بننے کا چکر شروع کر دیا۔ وہ کرفیو کے دوران اپنے ہم وطنوں کو ان سے بھاری رقم لے کر قصیم پہنچانے کی کوشش کر رہا تھا۔ قصیم ریجن کے شمال مشرق میں واقع سمودہ تحصیل میں چیک پوسٹ پر ڈرائیونگ کو چیکنگ کے لیے روکا گیا۔ شک کی بنیاد پر ٹرک کی تلاشی لی گئی تو پتہ چلا کہ اس پر پاکستانی ورکرز چھپے ہوئے ہیں۔ رمضان کے دوران بینکوں اور ترسیل زر کے مراکز کے اوقات کار۔ سعودی عربین مانیٹری اتھارٹی نے اس سال رمضان اور عید الفطر کی تعطیلات کے دوران بینکوں اور پیسے بھیجنے کے مراکز اور ایکسپریس سروس کے اوقات کار کا اعلان کیا ہے۔ اخبار 24 نے سامہ کے جاری کردہ بیان کے حوالے سے بتایا کہ رمضان کے دوران بینکوں کی برانچز صبح 10 بجے سے دوپہر 2 بجے تک کھلی رہیں گی۔ سامہ نے بینکوں کو ہدایت کی ہے کہ مہیا وسائل کے ذریعے اپنی شاخوں کے ناموں اور ٹائمنگ سے اکاؤنٹ ہولڈرز کو مطلع کریں۔ سامہ نے اپنے بیان میں کہا کہ مملکت بھر میں پیسے بھیجنے کے مراکز روزانہ صبح 7 بجے سے دوپہر 4 بجے تک کھولے جائیں گے۔ پیسے بھیجنے کے مراکز کے اوقات کا روزانہ 5 گھنٹے سے کم وقت نہیں ہوگا۔ کرونا کا علاج کرنے والے 2 غیر ملکیوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ ریاض پولیس نے کرونا وائرس کی وبا سے مالدار بننے کا خواب دیکھنے والے 2 پاکستانی شہریوں کو گرفتار کیا ہے۔ دونوں خود کو معالج کی حیثیت سے اپنی کمیونٹی میں متعارف کرا رہے تھے۔ اخبار 24 کے مطابق ریاض پولیس کے ترجمان شاکر التویجری نے بتایا کہ پوچھ گچھ کے دوران پاکستانیوں نے اعتراف کیا کہ وہ نئے کرونا وائرس کی ویکسین لگانے کے بہانے ہم وطنوں سے پیسے لوٹ رہے تھے۔ دونوں پاکستانی الگ الگ مقامات پر گرفتار کیے گئے، دونوں ایک دوسرے سے ناواقف تھے۔
خانہ کعبہ کی چھت، دیواروں اور غلاف کی صفائی۔ سعودی عرب میں غلاف کعبہ کنگ عبدالعزیز کمپلیکس کے ماہرین نے خانہ کعبہ کی چھت، دیواروں اور غلاف کی صفائی کا کام نہایت احترام اور پیشہ ورانہ انداز میں مکمل کر لیا۔ مسجد الحرام اور مسجد نبوی امور کی جنرل پریزیڈنسی کے خانہ کعبہ کی صفائی اور غلاف کعبہ کی تزئین کا نظام الاوقات مقرر کیے ہوئے ہیں، اس کے مطابق یہ کام انجام دیا گیا۔ رمضان کی آمد، مارکیٹوں کی نگرانی سخت کر دی گئی۔ مدینہ منورہ کی بلدیہ نے غیر مناسب طریقے سے بڑی مقدار میں ٹماٹروں کا ذخیرہ کرنے والے غیر ملکی کو گرفتار کر لیا۔ ٹماٹروں کو انتہائی نامناسب طریقے سے اسٹور کیا گیا تھا، جس سے وہ خراب ہو گئے تھے۔ دوسری جانب رمضان کی آمد کے حوالے سے بلدیہ اور دیگر اداروں کی جانب سے مارکیٹوں کی نگرانی کا عمل سخت کر دیا گیا۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ سعودی عرب کی تازہ خبریں جو ہیں ہم اپنے چینل پر اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں، چاہے وہ ڈیلی خبریں ہوں، چاہے وہ کسی بھی قسم کی اپڈیٹ ہو، تو وہ چینل پر اپڈیٹ ہوتی رہتی ہیں۔ بیل آئیکن کو ساتھ میں ضرور چیک کر لیجئے گا، پریس ہے، تاکہ آپ تک نوٹیفیکیشن پہنچ سکیں۔ ادروائز آپ ڈیلی بیسس پر ہماری شام کو 6 بجے کی ویڈیو ضرور دیکھا کریں۔ اس کے بعد ہمارا مارننگ کا نیوز بلیٹن بھی صبح کے 6 بجے اپلوڈ ہوتا ہے، آپ اس کو ضرور دیکھا کریں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔